حبیب اللہ. برکت کے لیے ایک دفعہ پھر درود پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جڑی ہے, ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جھڑی ہے, یہ سرور کونین کے آنے کی گھڑی ہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ. وقت بڑا قلیل ہے, میں پیش کرتا ہوں حاضری, بڑے خوبصورت کلام سماعت فرمائیے. سبھی حضرات بیٹھ جائیے, ایک دفعہ درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, کہ کنی سوڑے سوڑے دے. بولو سبحان اللہ, اور بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. کہ کنی سوڑے اکھ سوڑے دے, بولو کنی سوڑے اکھ سوڑے دے, بولو کنی سوڑے اکھ سوڑے دے. وق نبیا چو تک سوڑے دی, کنڑے سوڑے اک سوڑے دی, وق نبیا چو تک سوڑے دی. اور شعر سنیے اور سن کر بلند آواز سکے گا سبحان اللہ. شعر بڑا خوبصورت ہے, لکھتے ہیں کہ دل وچ چانڑ ہو جا سامنے رکھ سوڑے دی, صورت سامنے رکھ سوڑے دی, وقت نبیا چو تک سوڑے دی. کھا کر بھی ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتے, لیکن حضور کی خوراک کا عالم دیکھے, جن کو اللہ نے کائنات کا مالک بنایا, لیکن ان کی غذا کا عالم کیا ہے. لکھتے ہیں کہ ان چنا آٹا موٹی روٹی, ان چنا آٹا موٹی روٹی, کہ کدے خوراک تے چکھ سوڑی دی, کدے چکھ سوڑی دی, وقت نبی چو تک سوڑی دی. اپنے ورگا
نکتا چینی بولو سبحان اللہ کہ لجپالا تے نکتا چینی جڑا کرن تو باز نہیں آندا اصل منافق جانی اسنو او چھوٹا اے پیار جتاندا مینو دسیا عشق تے مفتی او جڑا مڑ مڑ اے فرمان کہ آزم جتے دل لگ جاوے اوت عیب نظر نہیں کہ صورت سامنے رکھ سونے دی بک نبیا چھو تک سونے دی او جنا جانے خبر نہیں کک سونے دی خبر نہیں کک سونے دی بکھ نبیاں چو دکھ سونے دی املا والے بولے سبحان اللہ جلدی میں کہ املا والے لنگ لنگ جاندے غافل گوتے کھاندے اور ڈبن نہ دین محمد بخشا تے کامل پیر جنا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ